فلم اور ٹی وی کی نامور اداکارہ ذہین طاہرہ انتقال کر گئیں۔ خاندانی ذرائع کے مطابق ذہین طاہرہ گزشتہ 2 ہفتے سے کراچی کے ہسپتال میں زیر علاج تھیں۔ پی ٹی وی کے شہرا آفاق ڈرامے خدا کی بستی سے شہرت پائی، اپنے کریئر کے دوران 700 سے زائد ڈراموں میں کام کیا۔ سیاست میں نئی ہلچل آنے کو، اپوزیشن نے چیئرمین سینٹ کے خلاف کمر کس لی۔ صادق سنجرانی کے خلاف تحریک عدم اعتماد آج جمع کرائی جائے گی۔ اپوزیشن جماعتوں کا اہم اجلاس دن 11:30 بجے ہوگا، راجہ ظفر الحق صدارت کریں گے۔ ادھر اسفندیار ولی نے حکومت مخالف تحریک 25 جولائی کو شروع کرنے کا اندیا دے دیا۔ بچت مہم یا اسیر ارکان کے پروڈکشن آرڈر روکنے کی پلاننگ، سپیکر نے آج ہونے والے قائمہ کمیٹیوں کے اجلاس ملتوی کر دیے۔ اسمبلی سیکرٹریٹ کے مطابق قائمہ کمیٹیوں کے اجلاس اب صرف قومی اسمبلی سیشن کے دوران ہوا کریں گے۔ ادھر آصف زرداری اور سعد رفیق کے پروڈکشن آرڈرز روک دیے گئے۔ وزیراعظم کے زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس آج ہوگا۔ ایف آئی اے کی ری سٹرکچرنگ سمیت 6 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا جائے گا۔ کابینہ کو 2008 سے اب تک سربراہان مملکت اور پارلیمنٹیرین کے اعلان سمیت دیگر اخراجات پر بریفنگ بھی دی جائے گی۔ موسم کے رنگ نرالے، کہیں دھوپ تو کہیں بادل کالے۔ جہلم، گجراوالا، شکرگڑھ اور گرد و نواح میں موسلا دھار بارش، گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ اسلام آباد، راولپنڈی، گجراوالا، لاہور اور پشاور میں آج ابر کرم کی نوید، کراچی میں موسم گرم رہے گا۔